दिल दरिया। निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती लाखों की तकदीर देखी। अदल करे ते थर थर कमण, उच्चियां शाना वाले फजल करे ते बख्शे जासन में वर्गे मुँह काले। मैं लजपाला दे लड़ लगियां, मेरे तो गम परे रहंदे, मेरी आसा उम्मीदा। रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पे हाजिर है और ये इस वक्त तारीखी मस्जिद है, 800 साल पुरानी मस्जिद, और इसकी जेबो आराइश के लिए अब गवर्नमेंट पाकिस्तान माशाल्लाह कोशिश में है। खूबसूरती आपके सामने है, बड़ा बेहतरीन काम किया गया है। टाइलें देखें, बड़ी कीमती और बड़े तरीके से इसको लगाया गया है, बड़ी महारत से। ये आपको माशाल्लाह कैमरामैन दिखा रहे हैं। माशाल्लाह कितनी प्यारी मस्जिद है, अल्लाह का घर, सुभान अल्लाह। देख के ईमान ताज़ा होता है और ऐसे मनाजिर को देखना चाहिए माशाल्लाह। और इसके साथ ही तारीखी मज़ार है, ये भी 800 साल इसको तकरीबन हो चुके हैं। दिल विच सजन वसदा, मेरे दिल विच सजन वसदा, मेरे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह। आज सर आप किस टॉपिक पे रहनुमाई करेंगे, मालूमात देना चाह रहे हैं? एक्चुअली अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा पहला विज़िट था आबिद भाई के साथ। प्राइम नॉलेज को देखने वाले आपकी मालूमात में इजाफ़ा करते चलें। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह, जिनके फैज़ से पूरा मुल्तान नहीं बल्कि पूरा पाकिस्तान फैज़ याब हो रहा है, इनकी हयात तय्यबा से जो हमें रोशनी मिलती है उसको समेटने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। माशाल्लाह। तो मैं नाज़रीन से कहूँगा कि आप बड़ी तवज्जो सुनिए और अल्लाह वालों के पास जो बरकतें मिलती हैं आज आप देखेंगे भी सही और जाफिर भाई की ज़बानी सुनेंगे भी सही। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला, जैसा कि अल्लाह जल्ला शानुहु कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन। अल्लाह की रहमत जो है वो नेकोकारों के पास होती है। तो ये जो मखलूक खुदा है इन नेकोकारों के करीब आती है। Actually, the awliya of Allah, the friends of Allah, they are like candles. Whoever get close to that candle, they are illuminated. So इसी तगोदो में कि हम भी चमक जाएं और रोशन हो जाएं, तो आज हमने विज़िट किया है अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला बरकतें समेटने के लिए शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में। प्राइम नॉलेज के व्यूवर्स को बताता चलूँ, शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह का ये जो मज़ार आप मेरे पीछे देख रहे हैं, शाह तुगलुक अमीर, ये बरे सगीर पाको हिंद के बादशाह गुजरे हैं, तो उन्होंने ये मज़ार तामीर करवाया था आपकी वफ़ात के वक्त, ताकि वो ये चाहते थे, उनकी ख्वाहिश ये थी कि आपके कदमों में उनका भी मज़ार बने। लेकिन शुमिया किस्मत वो दिल्ली में थे जब उनका इंतकाल हुआ इसकी तामीर के बाद। तो ये तकरीबन 800 साल पुराना मज़ार है जिसको हम देख रहे हैं अपने पीछे। तो प्राइम नॉलेज के व्यूवर्स में आपको बताता चलूँ, जब शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह की विलादत हुई तो अकीका करने के लिए आपके सर के बाल जो हैं उनको हलक किया गया। तो उसके बराबर ये जो इनके दादा जान हैं हमारे सामने माशाअल्लाह, इस तरफ जो है आपके ही कुर्बो जवार के अंदर बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। और आपके जो वालिद करीम थे उनका नाम था सदरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, और आपकी जो वालदा थी रास्ती बीबी रहमतुल्लाह अलैहा, वो भी अल्लाह की बहुत बरगुज़ीदा वली थी, कुरान की हाफिज़ा थी। और जब आपकी विलादत हुई तो अकीका के दौरान जो आपका हलक किया गया, उसके बराबर हमारे शाह बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, आपने उस कदर उसके बराबर जो है चांदी और सोना वगैरह सुनने में आता है कि वो सदका किया। आज भी वो आपके जो बाल मुबारक हैं तबर्रुक के तौर पर यहाँ पे मौजूद हैं, ज़ाहिरीन आते हैं, उसकी ज़ियारत करते हैं। इसके साथ साथ आपको बताता चलूँ कि शाह रुकन आलम जब लड़कपन के अंदर आए तो एक दिन हमारे बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, आप एक चारपाई पर जलवा अफरोज़ थे, तो
تو آپ کی جو دستار مبارک تھی امامہ شریف وہ آپ نے چارپائی کے ایک طرف رکھا ہوا تھا. تو شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ دوڑتے دوڑتے آئے اور اپنے دادا جی کا وہ امامہ شریف جو ہے وہ سر پہ سجا لیا. تو جب آپ نے سر پہ سجایا تو صدر الدین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا بیٹا یہ گستاخی نہ ہو جائے, آپ نے بزرگوں کی جو دستار ہے اپنے سر پہ رکھ لی. قربان جاؤں یہ جملہ جو ہے ہمارے بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا. آپ فرماتے ہیں کہ صدر الدین اس کو روکو مت, یہ اس دستار کے لائق ہے. اور جب آپ نے اپنی ابتدائی تعلیم اور اعلیٰ تعلیم مکمل کی, علوم دینیہ میں مکمل مہارت حاصل کی اور مقام قطبیت پر فائز ہوئے, تو ہمارے بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ وہی دستار ان کو عطا فرمائی. اور شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا جب آخری وقت آیا تو آپ نے خلوت اختیار کی. یہ اولیاء کرام کا انداز ہوتا ہے, جب ان کے آخری اوقات آتے ہیں تو یہ گوشہ نشین ہو جاتے ہیں. تو شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ بھی ان اولیاء میں سے ہیں اور ان ہستیوں میں سے ہیں زیادہ تر وقت مع اللہ یعنی اللہ کی قرب میں. یہ اولیاء اللہ کی صحبت کیوں ضروری ہوتی ہے؟ واصف علی واصف کہتے ہیں کہ جو جنتی ہیں وہ اس دنیا کے اندر ہی ان جنتی لوگوں کی صحبت اختیار کر لیتے ہیں. اگر آپ بھی جنتی بننا چاہتے ہیں, پرائم نالج کے ویورز میں آپ کو بتاتا جاؤں, ابھی سے جنتیوں کی تلاش کیجئے, ابھی سے جنتیوں کی صحبت میں اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیجئے. انشاءاللہ ان کی برکتیں, ان کی صحبتیں جب آپ کو ملنا شروع ہوں گی. کیوں کہ مقناطیس جو ہے یہ لوہے کو کھینچتا ہے, لوہا مقناطیس کو نہیں کھینچتا. یہ جو مرشد ہوتے ہیں, یہ جو ہادی راہبر ہوتے ہیں, یہ ان دلوں کو ڈھونڈتے ہیں جن میں اللہ کے قرب کی برکتیں سمیٹنے کا جذبہ ہوتا ہے, تو ان کو اپنے قرب کی برکتوں سے نواز کر چمکا دیتے ہیں. قربان جاؤں شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ, یہ وہ اللہ کے ولی ہیں جہانیہ شاہ جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ, وہ آپ کے خلفاء میں سے آتے ہیں ماشاء اللہ عز و جل. اور آپ کی جو دوستی تھی وہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کافی گہری تھی. یہاں سے جب شاہ رکن عالم دہلی شریف جایا کرتے تھے, قربان جاؤں آپ ان کی صحبت اختیار کرتے. ایک مرتبہ شاہ تغلق کے ملاقات کے لیے جب یہ تشریف لے کر گئے, جمعہ کا وقت تھا, نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی وہاں پہ تشریف فرما ہوئے. اور قربان جاؤں جمعہ کی نماز جس مسجد میں, دہلی کی جامع مسجد میں شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ نے ادا فرمائی, تو زیادہ صحبت کا عرصہ آپ نے نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ گزارا. اور نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ بابا فرید پاک پتن شریف والے ان کے خلفاء میں سے ہیں. یہ پتہ چلتا ہے کہ اولیاء اللہ کا جو تعلق ہے وہ مع اللہ ہوتا ہے, وہ اللہ جل شانہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے. ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی زندگی کو سنوارنے کے لیے ان نور والے بزرگوں کی صحبتوں میں آئیں. پرائم نالج کے دیکھنے والے اس اللہ کے ولی کی بارگاہ کے اندر ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. عابد بھائی, جعفر بھائی, اللہ جل شانہ آپ سب کو ہر طرح کی آفتوں سے حفظ و امان میں. سر ایک سوال کروں گا کہ یہ رہنمائی فرمائیے, زائرین ایک بڑی تعداد میں دربار پہ آنے کا رجحان بھی ہے الحمدللہ, تو کس طرح آیا جائے, کس انداز میں آیا جائے تاکہ ہم آئیں تو کچھ لے کر جائیں؟ ہمارا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ بہت پیارا آپ نے نقطہ ارشاد فرمایا. یہ سوال بہت ساری جامع خوبیوں کا جامع ہے, تو میں اس میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو بھی آپ زائرین یہاں پہ حاضری دیتے ہیں, بعض جیسا کہ آج کل ماحول چل رہا ہے, ہمارا انداز جا رہا ہے, حالات کچھ اس طرح کے ہیں کہ لوگ یہاں انٹرٹینمنٹ لینے کے لیے آتے ہیں. ہم یہاں انٹرٹینمنٹ کے لیے نہ آئے, بلکہ جو فیوز و انوار اللہ نے ان کے قلوب پر نازل فرمائے ہیں اس کی نیت سے آئیں کہ کوئی چھینٹا ہمارے سینے میں بھی پڑ جائے. اچھے اہتمام کے ساتھ جب یہاں آئیں تو پہلے سے 2 رکعت ادا کر کے کہ یا اللہ میں تیرے نیک برگزیدہ ولی کی بارگاہ میں جا رہا ہوں, اس کو جو فیض ملا ہوا ہے اس سے مجھے بھی چمکا دے. اور بھی بہت سارے طریقے اولیاء کرام نے ارشاد فرمائے ہیں. قلب پہ توجہ ہو کہ ان کے قلب سے جو انوار آ رہے ہیں وہ میرے سینے پہ نازل ہو رہے ہیں, میں بھی چمک رہا ہوں. تو انشاءاللہ اس طرح کی اگر نیات لے کر آئیں گے, میرے خیال میں انشاءاللہ رائے گا نہیں جائے گا. سر پرائم چینل کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ہم الحمدللہ پرائم چینل یہ دوست چینل ہے, یہ انشاءاللہ عز و جل اگر آپ اس سے کنیکٹڈ ہو گئے, اگلی آنے والی ویڈیوز بہت انفارمیٹو ہوں گی. یہ تو اس کا آغاز ہے انشاءاللہ. عابد بھائی کی صحبت میں ہم بہت ساری جگہوں پہ جائیں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ عز و جل. آپ کو وہ معلومات ملے گی جس سے آپ کہیں گے کہ ناؤ الحمدللہ آئی ایم فیلنگ لائک ہیونگ سو مچ نالج انشاءاللہ. So I request all of you viewers, you must subscribe our channel Prime Knowledge, and also please visit the all videos and share it. Stay with us. Jazakumullah khaira wa ahsan.